بادل برس رہے ہیں، دلوں کی کھیتی ہری بھری ہے، کرم کے بادل برس رہے ہیں، دلوں کی کھیتی ہری بھری ہے، یہ کون آیا کہ ذکر جس کا نگر نگر ہے، گلی گلی ہے، یہ کون آیا کہ ذکر جس کا نگر نگر ہے، گلی گلی ہے، شگفتگی ہے، گلوں کے چہرے ہیں نکھرے نکھرے، کلی کلی میں شگفتگی ہے، یہ کون آیا کہ ذکر جس کا نگر نگر ہے، گلی گلی ہے، اور دیے دلوں کے جلائے رکھنا، دیے کونے جا ہے، وہ ذکر ذکر محمدی ہے، جو راغتے دل سکونے جا ہے، وہ ذکر ذکر محمدی ہے، یہ کون آیا کہ ذکر جس کا نگر نگر ہے، گلی گلی ہے، اور نبی نبی کو اپنا خدا کو اپنا خدا
نبی نبی ہے کون رایا کہ ذکر جس کا نگر نگر ہے گلی گلی ہے مصطفیٰ یا محمد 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 مصطفیٰ حسن